شیخوپورہ حکومت پنجاب کے احکامات کی روشنی میں ڈی پی او شیخوپورہ غازی محمد صلاح الدین نے ضلع شیخوپورہ پنجاب بھر میں جاری لاک ڈاؤن کو یقینی بناتے ہوئے قانون پر عمل درآمد کروائے جانے کے لیے ضلع بھر میں تمام تر سیکیورٹی کو ہائی الرٹ کر دیا گیا ہے اور ان کو مزید ہدایات دی گئی کہ لاک ڈاؤن کے خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف سخت سے سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ ڈسٹرکٹ پولیس شیخوپورہ نے اب تک لاک ڈاؤن کے دوران قانون کی پاسداری نہ کرنے والے 250 افراد کے خلاف 90 مقدمات رجسٹرڈ کر لیے۔ اس کے ساتھ ساتھ 770 رکشہ ڈرائیوروں، 122 موٹر سائیکلز، 30 گاڑیاں اور 65 ڈبل سواری کے خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی گئی ہے۔